فرما اللہ کریم خصوصاً اس کا ثواب محبوب سبحانی کتب ربانی شباز علامہ کانی پیران پیر دستگیر ولیوں کے بادشاہ حضرت سیدنا محمد عبدالقادر جیلانی غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ ان کی پاک بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. اے میرے پروردگار اللہ جتنے بھی آپ کے دوست ہیں غوث کتب عبدال صدیق عارف اللہ ولی اللہ سب کو درجہ بدرجہ نذرانہ پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. اے اللہ خصوصاً اس کا ثواب اس پوری محفل میں اللہ کریم جتنے بھی دعاؤں میں مرد عورتیں شامل بچے بڑے اللہ ہم سب کے بھی مرنے کے بعد قیامت تک ہماری قبروں میں اس کا اجر و ثواب نصیب فرما. یا اللہ ہم سب کو لمبی عمر عطا فرما, صحت والی زندگی عطا فرما. اے میرے پروردگار جتنے بھی دعاؤں میں شامل اللہ ہم میں سے جن کے بھی والدین بہن بھائی نانا نانی دادا دادی بیوی بچے بہن بھائیوں میں سے کوئی بھی دنیا سے چلا گیا اللہ ان سب کی قبروں میں ان کی روح کو نذرانہ پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما. یا اللہ پاک ہم سب کے بڑے جو فوت ہو گئے اللہ ان سب کی قبروں کو نگاہ حد تک جنت کی کیاریوں میں سے کیاری بنا دے. اللہ ہمارے جو بڑے فوت ہو گئے اللہ ان کی قبر کو اپنے نور سے روشن کر دے. اللہ قیامت کے دن ان سب کو اور ہم سب کو قیامت کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے. اللہ قیامت کے دن اپنا دیدار نصیب فرمائے. اللہ قیامت کے دن ہمارا امان نامہ دائیں ہاتھ